बहुत मैंने पाकिस्तान तरीके इंसाफ के और सबसे अहम फिगर थे उस दिन के, क्योंकि आप केपी हाउस जाते देखा गया, वहां से बाहर निकले, लोगों ने आपसे सवाल पूछने की साफी ने कोशिश की। मैं उस आरोप परसेप्शन एक बन गई है, परसेप्शन ये है, जैसे मैंने जब बात की अली अमीन साहब के करीबी लोगों से जिस दिन वो गायब थे, उन्होंने कहा देखें सीएम केपी मिसिंग है। आपके वो असद कैसर साहब का बयान निकल चलाया, उमर अयूब और झगड़ा साहब ने कल कहा, उन्होंने कहा कि हमारा चीफ मिनिस्टर देखिए क्या हो रहा है, चीफ मिनिस्टर। ये थी वो परसेप्शन जिसके बाद अली अमीन आए, उन्होंने कहानी सुनी। वो कहानी मैं जैसा कल भी बता रहा था कि इमरान रियाज ने पेज पे लगाया, वेरी पॉपुलर पेज के, व्हाट डू यू थिंक, क्या कहानी में कितने लोग बिलीव करते हैं? तो जब तक उन्होंने कहा 75,000 जवाब आए थे, उनमें से 88% कहते थे हम यकीन नहीं करते। मेरे पास ये खबर आई जो ही मैंने देखा ग्रुप में, और वो ये देखा कि केपी हाउस को चारों तरफ से पुलिस ने घेर लिया। देन आई रियलाइज कि अगर चारों तरफ से घेर लिया तो क्या हुआ होगा। मैंने 2 मिनट नहीं लगाए, मैं कंप्यूटर ऑन सब कुछ छोड़ करके रवाना हुआ, मैंने रश टुवर्ड्स द केपी हाउस। मैं मार्गलर रोड से केपी हाउस आया, जब जा रहा था तो सारे रास्ते बंद थे, हर तरफ से पुलिस खड़ी थी। मैं जब उन्होंने देखा, सो आई एम सो थैंकफुल टू दैट जेंटलमैन, उसका नाम मैंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं हूं मोहम्मद ज़ीशान। आइए आपको बताते हैं कि अली अमीन गंडापुर के बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन जनाब बैरिस्टर गौहर ने भी बात की। उन्होंने किन किन इंकशाफात से पर्दा उठाया, कौन कौन सी उन्होंने बातें की, क्या उन्होंने अली अमीन गंडापुर के हक़ में बात की या उन्होंने अली अमीन गंडापुर की मुखालफत में बात की। आइए इनकी ये बात सुनते हैं, फिर इसके ऊपर तफसील से बात करते हैं। और वीडियो पर जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट की जाती है कि अगर आपके इर्द गिर्द कोई गरीब गुरबा है तो उनकी हेल्प ज़रूर करें। आपकी इस छोटी सी काविश की वजह से किसी के घर में खुशी आ सकती है। तो जी नाज़रीन, आइए वीडियो की तरफ चलते हैं, फिर तफसील से इस वीडियो के ऊपर अपना रिएक्शन भी देते हैं। आइए नाज़रीन, वीडियो की तरफ चलते हैं। बैरिस्टर गौहर अली खान हमारे साथ मौजूद हैं। बैरिस्टर साहब, बहुत प्रोग्राम में तशरीफ लाने का। आप चेयरमैन हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और सबसे अहम फिगर थे उस दिन के, क्योंकि आप केपी हाउस जाते देखा गया, वहाँ से बाहर निकले, लोगों ने आपसे सवाल पूछने की, साफियों ने कोशिश की। मैं उन सारों पे आऊँगा, लेकिन परसेप्शन एक बन गई है। परसेप्शन ये है, जैसे मैंने जब बात की अली अमीन साहब के करीबी लोगों से जिस दिन वो गायब थे, उन्होंने कहा देखें जी सीएम केपी मिसिंग है। आपके वज़रा असद कैसर साहब का बयान हमने कल चलाया, उमर अयूब और झगड़ा साहब ने कल कहा, उन्होंने कहा कि जी हमारा चीफ मिनिस्टर देखिए ये क्या हो रहा है, चीफ मिनिस्टर चला। ये थी वो परसेप्शन जिसके बाद अली अमीन आए, उन्होंने कहानी सुनाई। वो कहानी मैं जिसका कल भी बता रहा था कि इमरान रियाज ने अपने पेज पे लगाया, विच इज अ वेरी पॉपुलर पेज, कि व्हाट डू यू थिंक कि कहानी में कितने लोग बिलीव करते हैं। तो जब तक उन्होंने कहा 75,000 जवाब आए थे, उनमें से 88% कहते थे हम यकीन नहीं करते। मेरे पास ये खबर आई जो ही मैंने देखा ग्रुप में, और वो ये देखा कि केपी हाउस को चारों तरफ से पुलिस ने घेर लिया। देन आई रियलाइज कि अगर चारों तरफ से घेर लिया तो क्या हुआ होगा। मैंने 2 मिनट नहीं लगाए, मैं कंप्यूटर ऑन सब कुछ छोड़ करके रवाना हुआ, एंड आई रश टुवर्ड्स द केपी हाउस। मैं मार्गलर रोड से केपी हाउस आया, जब जा रहा था तो सारे रास्ते बंद थे, हर तरफ से पुलिस खड़ी थी। मैं जब उन्होंने देखा, सो आई एम सो थैंकफुल टू दैट जेंटलमैन, उसका नाम मैंने लिखा बिकॉज ही वाज सो नाइस। हादी नाम था, वो सेक्रेटरीट का असिस्टेंट कमिश्नर था। उसने देखा, कहा चेयरमैन साहब, मैंने कहा मैंने पहुंचना है, ये सीरियस मैटर है, आई हैव टू, एंड दिस व्हाट ही सेड कि किसी को इजाज़त नहीं है, मैं अपनी गाड़ी आगे लगा देता हूँ, आप साथ आ जाइएगा, मैं पीटीवी के सामने खड़ा हो जाता हूँ, मैं अंदर पूछ लूँगा, आप इंतज़ार कर लीजिएगा अपने गाड़ी में, अगर कोई इजाज़त मिली तो फिर आप जा सकते हैं। दिस आई वेंट, मैं, और ये फौरन जो ही आपको खबर मिली, जो ही आपको ये मेरी खबर मिली है, जो ही खबर ग्रुप में आई है कि इस तरह का हुआ है, तो मैंने 5 मिनट नहीं लगा। द मोमेंट आई साथ, बिकॉज आई न्यू कि लास्ट टाइम क्या हुआ था। लास्ट टाइम क्या हुआ देखो ना, फॉर इंस्टेंस ये लास्ट टाइम वो 7 घंटे के लिए लापता नहीं, मैं सिर्फ उसकी बात नहीं कर रहा, मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट की बात कर रहा हूँ कि प्रेमिसेस में जब कोई ऐसे वक़ूआ हो जाता है तो समटाइम थिंग्स गो आउट ऑफ हैंड, इसलिए एक मैच्योरिटी का अंदाजा कर, सियासी रद्द-ए-अमल ना आए, सियासी रद्द-ए-अमल ना आए और आपको हकीकत खुद पता चले। मैं सिर्फ ड्राइवर के साथ, इसके साथ ही जिस वक्त मैं एंटर हुआ हूँ चेयरमैन साहब के 7 घंटे एक दिन वो मिसिंग रहे, और उनकी पूरी कैबिनेट, उनके तर्जुमान, उनकी फैमिली कह रही थी कि उनसे राब्ता नहीं। अब उसके बाद अगर मैं कहूं फिर लापता हैं, उस वक्त भी आपको याद है कि रूमर्स क्या थे? ये बड़ा अनफॉर्चुनेट बात, एक्सट्रीमली अनफॉर्चुनेट बात है कि एक सूबे का वजीर आला, एंड दिस रिफ्लेक्ट्स कि इस मुल्क में किस किस्म का कानून है कि एक सूबे का वजीर आला वो अगर 6 घंटे 2 घंटे 1 घंटे तक नहीं आ रहा आगे, सो वेयर इज ही। मैं जिस वक्त आया हूँ केपी हाउस, जर्नल कुरतुल ऐन गेट में थी, गेट के अंदर थी, बाकी भी जर्नलिस्ट कुछ अंदर थे, पुलिस सर्च कर रही थी और डोर टू डोर जा रही थी, क्योंकि वहाँ 110 कमरे वो ढूंढ रही थी। वहाँ जो स्टाफ वाले, जब आप पहली मर्तबा पहुंचे, फर्स्ट टाइम मैं पहुंचा हूँ, मैं आपको अंदर जाने दिया गया? मैं, यस ऑफ कोर्स, मुझे उन्होंने जाने दे दिया। आप
کہ ریڈ زون سیل ہے لیکن آپ کو خصوصی اجازت دی گئی؟ نہ ریڈ زون سیل نہیں ہے, لوگوں کو آنے جانے کی اجازت نہیں, اور کے پی ہاؤس میں فیملیز رہ رہی ہے, وہ بھی وہاں موجود تھی, جرنلسٹ بھی موجود تھے, کیونکہ یہ تو آل آف سڈن تھا. باہر بھی آپ نے دیکھا بڑے سارے جرنلسٹ موجود ہیں, لوگ آ رہے تھے, obviously وہ سمہاؤ کارڈن آپ تو کرتے ہیں, اور پولیس کی جو وین ہے وہ بھی اندر تھی. میں گیا ہوں, میری علی امین سے ملاقات نہیں, بیکاز ہی واز ناٹ دیئر. میں جب وہاں گیا ہوں, اسٹاف والے موجود تھے, پولیس والے موجود تھے, پولیس والوں سے ملاقات ہوئی ہے, میں نے خود اپنے نظروں سے دیکھا, دائیں بائیں اس کی انیکسی کی طرف گیا ہوں, اینڈ دس از واٹ ہم نے دیکھا. تو علی صاحب نہیں تھے. ٹو پرسپشن وہاں یہ ہو رہے تھے کہ یا شاید وہ یہاں سے پہلے آ کر کے بھاگ گئے, اور دوسری یہ تھی کہ شاید یہاں ہی کے پولیس والے ڈھونڈ رہے تھے, روم ٹو روم کو چیک کر رہے تھے, جس طرح علی امین صاحب نے خود اپنے سپیچ میں بھی کہا ہے. یہ سرچ کر رہے تھے. اسی وقت سے جب یہ سارا سرچ کر رہے تھے, میں جب نکلا ہوں وہیں, یہ فرسٹ ٹائم ہے جب میں آیا ہوں, میں نے دیکھا کہ دس صورتحال پولیس اس طرح دیکھ رہی ہے. یہاں سے میں نکلا ہوں, واپس گیا ہوں, مارگلا روڈ پہ آیا ہوں, تو وہاں دروازے گیٹ سارے بند ہے, کیونکہ وہاں گیٹ لگا ہوا ہے دروازے روڈ پر ہی. میں واپس سیکنڈ ٹائم, دس از ہاؤ آئی گاٹ بیک ٹو دی کے پی ہاؤس. تو میں سیکنڈ ٹائم آیا ہوں. ابھی میں نے پہلے کے بارے میں بھی سوال پوچھنا ہے. آپ واپس گئے, آپ نے اپنی پولیٹیکل کمیٹی کچھ دوستوں کو پارٹی کے وہ میں اس پہ میں آ رہا ہوں. یہ پہلے میں آپ کو ذرا یہ کلیئر کروں. آپ کو یہ بتایا گیا ہے کہ کال آف دا پروٹیسٹ ہی از سیف. دیکھو میں آپ کو یہ کہوں, پہلے یہ لیٹس کلیئر دس ٹاپک. میں جاتا ہوں باہر, واپس سیکنڈ ٹائم آ رہا ہوں. جب سیکنڈ ٹائم میں کے پی ہاؤس آ رہا ہوں, ان کو یہ میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ لوگوں نے رات سے بند کی ہے, مجھے ذرا لے کے جائیے گا تاکہ میں چلا جاؤں. میری جو گاڑی نکلتی ہے تو اس سے سفید گاڑی نکلتی ہے آگے. یہ بھی وہاں عبداللہ نام تھا, پشتو سپیکنگ تھا, یہ بھی اسسٹنٹ کمشنر ہے. اسسٹ کیا آپ کو اسسٹنٹ؟ نہیں, میں نام پوچھتا تھا اور میرے پاس کارڈ ہوتا ہے, میں لکھتا تھا بغیر ٹائم کے. میں ہمیشہ لکھتا ہوں اپنا جو کچھ ہوتا ہے. میں نے ان سے پوچھا, انہوں نے کہا یس چیئرمین صاحب آپ آئے, ہم آپ کو اس طرف سے نکالتے ہیں, راستہ بند ہے. سو جب میں اٹھتا ہوں, دا تھرڈ ٹائم when I got back, یہ لیٹ ٹائم آیا, اور میرے ساتھ اپنے پارٹی کے 2 ممبر تھے, بیکاز وی وانٹیڈ ٹو کم بیک ٹو دا کے پی ہاؤس, کہ کے پی ہاؤس میں ہو کیا رہا ہے. یہ تیسری مرتبہ, دا تھرڈ ٹائم, اور تیسری مرتبہ آپ کے ساتھ حامد رضا صاحب, پھر دوشر کوئی صاحب. یس, اب آپ ذرا ایک ایک کر کے چلتے. پہلی ملاقات میں آپ کی ملاقات کس سے ہوئی جس نے آپ سے کہا کہ کال آف دا پروٹیسٹ, اپنے پروٹیسٹ ختم کریں, ہی از سیف؟ نو ون ہیز ایور آسکڈ می. میں آپ کو کمیٹی کے اجلاس میں کیٹیگریکلی کہتا ہوں, کاشف عباسی صاحب, no one can dare ask پاکستان تحریک انصاف to call off the protest. کیا آپ نے ہماری کمیٹی کی میٹنگ میں یہ بات؟ میں یہ عرض کرتا ہوں, میں ہماری پارٹی ہے, ہماری پولیٹیکل کمیٹی ہے, ہماری کور کمیٹی ہے, ہم سارے ڈیسائیڈ کرتے ہیں, خان صاحب کے انسٹرکشنز آتے ہیں. کسی بھی بندے نے مجھ سے پاکستان کے پی کے ہاؤس میں کبھی بھی کوئی نہیں پوچھا کہ کال آپ کرے, ہی از سیف, ہی نو باڈی سے نن. میں نے یہ پھر کسی نے کہا, کہتے ہیں 2 واقعات مجھے بتائے گئے. ایک کسی نے کہا کہ آپ نے کمیٹی میں کہا کہ وہ کہہ رہے ہیں احتجاج بند ختم کرو, کال آف کرو. تو کسی نے کہا آپ جا کے اناؤنس کر دیں, چیئرمین ہے, آپ نے کہا باہر میری ٹکا بوٹی کر دیں گے. دوسرا یہ کہ آپ نے یہ کہا کسی کو کہ اگر میں نے یہ کیا تو, دونوں صورتوں میں یہ آپ نے کہا کہ یہ تو جو باہر کراؤڈ ہم نے اکٹھا کیا تحریک انصاف کے, تو میری بوٹی کر دیں گے اگر میں نے یہ جا کے کہا. دیکھیں ہماری پولیٹیکل کمیٹی ہے, اس میں کیا ڈسکشنز ہوتی ہے. مجھے سم ٹائم افسوس ہوتا ہے جب وہ لیک آؤٹ کرتے ہیں, یا کچھ لوگ اس میں ایسے ہیں جو بھی لاگ کرتے ہیں, دوسری چیزیں کرتے ہیں, وہ اپنی ڈسکشن میں کہہ دیتے ہیں. تو اس کی یہ ہوتا ہی رہتا ہے. آپ دوسری مرتبہ گئے کے پی ہاؤس میں, دوسری یا تیسری مرتبہ آپ دوبارہ گئے, اس دفعہ آپ سے یہ کہا گیا وی ڈونٹ ہیو, وہ ہمارے پاس نو. سیکنڈ ٹائم جب میں آتا ہوں, all I am coming کہ یہاں کوئی ہے جو مجھے اپنے واپس ڈراپ کرے, راستے بند ہے, یہ راستے بندے, لاک لگائے ہوئے ہیں, تو راستے بندے. تو میں کے پی ہاؤس کی گیٹ انٹر ہوگا تو وہاں جو سیکیورٹی والے آئے, وہ پشتو سپیکنگ, یہ میں نے آپ کو کہا کہ میں نے نام لکھا عبداللہ صاحب, they were so kind. انہوں نے کہا چیئرمین صاحب, کیا آپ نے پوچھا دوسری یا تیسری مرتبہ کہ علی امین اینڈ ان کسی نے آگے سے جواب دیا کہ وہ ہمارے پاس نہیں ہے, سر یہاں پر نہیں, میرے پاس, میرے کسی اور ایجنسی وغیرہ کسی بندے سے بات نہیں ہوئی ہے. میرے وہاں سٹاف ہمارے موجود تھے نا, علی امین خان صاحب کے پاس جو اس کا سیکیورٹی سٹاف ہے, پروٹوکول افسر ہے, یہ تو کچھ تھے کچھ لوگوں کو. تو جب سیکنڈ ٹائم بھی میں گیا ہوں, فرسٹ ٹائم جب میں گیا ہوں, تو یہ لوگ تو وہاں موجود ہیں. تو میں نے ان سے ڈیفینیٹلی پوچھا کہ ویئر از ہی, اینڈ دے سے کہ یہاں ہم آئے ہیں, یہاں اس طرح انٹر ہوئے ہیں, اینڈ دس از ہاؤ ہی از گان. سو وہ نہیں, یہ بتائے گا نا کہ نہیں ہمارے پاس نہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں, یہ سٹاف والے کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے گیا. ابھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کسی کو یہ نہیں پتا کہ وہ اندر تھے یا باہر نکل گئے. جب تھرڈ ٹائم ہم آ جاتے ہیں تو وہ باقی کوئی پولیس وغیرہ نہیں ہے. دا ریزن بینگ کہ یہ ہمیں کہا گیا
کہ یہاں جو ان کی سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھی ہے, کوئی بندہ یہاں سے گیٹ سے باہر جایا ہے تو یہ پرسیو کیا جاتا ہے کہ شاید یہ وہ ہو جا چکا ہے. اب ہم ایک بات اس کی بتاتا ہوں, پولیٹیکل پارٹی کیا نیریٹو سیٹ اپ کرے اس وقت, کیا سٹیٹمنٹ دے. اگر وزیر اعلیٰ کا یہ پتہ نہیں ہے وہ اس پریمیسز کے اندر ہے یا وہ جا چکا ہے, دیکھو اس کی تو بڑی ساری implications ہو گئی ہے. اس سے زیادہ الارمنگ بات یہ ہے کہ وہ چھپ رہا ہے, وہ کسی پکٹ میں بیٹھا ہے, اس کو خوف یہ ہے کہ مجھے اللیگلی اریسٹ کر لیا جائے گا. بلکہ انہوں نے جو آج جملہ استعمال کیا, انہوں نے کہا کہ مجھے لگتا تھا کہ ڈسگریسفلی یہ کام گریس کے ساتھ نہیں کیا. میں یہ کہہ رہا ہوں کاشف عباسی صاحب, اٹ از جسٹ الارمنگ the way سینٹر کی پالیٹکس کو ایک پروونس دیکھ رہا ہے. یہ بڑی خطرناک بات ہے, بڑی اس کو کریکٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایک کے پی کے ہاؤس ایک اور پروونس کی جو اس کو ایسی حیثیت حاصل ہے جسے اس طرح ایک ملک میں ایمبیسی کو حاصل ہے. اگر آپ نے اریسٹ کرنا ہے تو آپ اریسٹ کر کے باہر کھڑے ہو, وہ ختم ہو کر کے نکلے گا تو آپ اریسٹ کر لے, کل جائے گا تو آپ اریسٹ کر لے, راستے پہ جائے گا تو آپ اریسٹ کر لے. اٹس اے لانگ روٹ ڈاؤن دا لائن. 2 گھنٹے. لیکن ہاؤ گڈ ڈز اٹ لک ٹو میک اے اسٹیٹمنٹ. اصل مسئلہ اسٹیٹمنٹ بھی بنانی ہوتی ہے نا, کہ وی آر ہیئر دی میچو اسٹیٹمنٹ. وہ لیکن کاشف صاحب, لیکن دس ہیز ٹو کم ٹو این اینڈ. چیزیں ڈاؤن ہوگی, ختم ہونی چاہیے. یہ ڈنڈا سے اس طریقے سے چلانا جو آپ کو پتا نا کہ سوشل میڈیا پہ آپ کو بہت گالی پڑی. دیکھو ایک چیز میں آپ کو بتاؤں, سوشل میڈیا پہ گالی پڑے اور اس کی وجہ میں آپ کو پھر کہہ دوں وہ کیونکہ یہ کہانی انبلیو. میں پھر ذرا تھوڑا کہانی کی طرف آ جاؤں. میں ذرا چاہتا ہوں ہم ذرا میپ کھول دیں جو کے پی کے کا میپ ہے. ہم نے جب میں نے سنا کہ کے پی کے, میں بھی تھوڑا بہت گھوم چکا ہوں, یہ آپ کو نظر آ رہا ہے ہزارہ موٹر وے, جو بلو لائن آپ کو نظر آ رہی ہے, ہری پور آپ کی اسکرین کے رائٹ سائڈ پر ہے اور پشاور الٹے سائڈ پر ہے. اگر آپ یہ موٹر وے لیں جس کو ہزارہ موٹر وے کہتے ہیں تو تقریباً 2 گھنٹے کے راستے سے آپ آسانی سے پہنچ سکتے. اب آپ واپس جائیں, علی امین صاحب نے کیا کیا, علی امین صاحب نے یہ راستہ لینے کی بجائے بالکل الٹے راستے پہ شانگلہ گئے, کوستان گئے, اور وہاں سے یعنی انہوں نے پھر بھی موٹر وے پہ چڑھے, لیکن وہ سوات کی موٹر وے پہ جا کے چڑھے. آخر وہ سیدھا راستہ کیوں نہیں؟ پہلا سوال تو یہ بنتا ہے مجھے آپ کی سے. پہلی بات یہ ہے کہ دیکھیں وہ یہی کہہ رہے کہ گاڑی میں جو بھی جہاں سے بھی اس طریقے, بیکاز آل آئی نو اس کے اس دن اسی وقت میں کیا ہوا. باقی جو بات علی امین صاحب کہہ رہے ہیں, یس ہی از 100% رائٹ, دس از دا روٹ دیٹ ہی ٹک. دا ریزن بینگ, دیکھیں اسلام آباد سے نکلنا ہے, دیٹس واٹ ہی ہیڈ ٹو گو ٹو ہری پور. اور اگر آپ ادھر سے پیر سہاوا سے اوپر جائیں تو ہری پور شروع ہو جاتا ہے. سو ہی وانٹڈ ٹو گیٹ ٹو اے سیف پلیس فرسٹ, اور پھر آگے سے کریں. ڈی پی او کے گھر سے زیادہ, ایک سیکنڈ, ڈی پی او کے گھر سے زیادہ سیف کیا جگہ ہوگی؟ آپ یہ گئے, آپ نے ناشتہ کیا, آپ کی ڈی پی او سے بات ہوئی, آپ اسے خفیہ کیوں رکھنا چاہتے ہیں؟ آپ کو ڈر ہے کہ پولیس آپ کو کے پی کی پولیس اریسٹ کرے گی؟ نہیں, دیکھو وہی تو وہ کہہ رہا تھا کہ میں کے پی پولیس کو کہتا ہوں میرے سیکیورٹی کے پاس, اس کو ادروائز بھی تھریٹس ہے. تو کے پی ہاؤس میں وہ جب لے کے جا رہے تو اس کو کہہ رہے ہیں مجھے آپ سیکیورٹی دے دے اور کسی کو نہ پتہ چلے, سو دین آئی گیٹ بیک کہ میں وہاں پہنچوں. دیکھیں اگر کوئی پاکستان ہے, یہاں پاورفل لوگ ہوتے ہیں, لیکن اس لیے فار وٹ ایور ریزنس وی ڈونٹ نو کہ ان کی پرسپشن کیا ہے, بٹ اٹس آلویز بیٹر بی سیف دین سوری. تو اس لیے انہوں نے بڑی عقلمندی کی بات, جلسوں کو لیڈ کر کے وہ بالکل ٹھیک ہے. چھاتی سینہ کھول کے مجھے گولی مارنی, ادھر مارنے والی کی بات تو نہیں ہے نا, مارنے والی کی بات نہیں ہے. وہ ادھر آئے, یہاں سے وہ جا رہے ہیں واپس سی ایم ہاؤس, جو بھی روٹ انہوں نے لے لیا. کیوں لیا؟ دیکھیں یہ صبح کا ٹائم ہے, ناشتے کا ٹائم ہے جی, صبح 7-8 بجے ہوں گے. وہیں سے فون کرتے, اپنے بھائی کو فون کرتے, واز ویری ورڈ فار ہم, بڑی فیصل گنڈا پور, کہتے میرا ہیلی کاپٹر مجھے یہاں بھیج دو. سی ایم کا ہیلی کاپٹر ہے نا, ہیلی کاپٹر بالکل ہے. کیوں آپ چھپ چھپا کے کانوکٹس کی طرح یا مجرموں کی طرح گھوم رہے ہیں کہ میں 12 نہیں, کیونکہ یہ تو کہہ رہے ہیں, دیکھیں بلیویبل نہیں ہے نا. وہ یہ کہہ رہے ہیں جب میں وہاں سے نکلا ہوں, ان کے بندے نکلے, گاڑی ساتھ ہے, گاڑی کو کہاں فلانا جگہ ہو, اب اس گاڑی میں اکیلے جا رہے ہیں, تب جا کے وہ سیکیورٹی مانگ رہے ہیں. جان تو اسی گاڑی میں ہے نا, تب تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے پیٹرول ڈلوایا, یہاں سے امٹیک پہ وہ دے دیا, رسیدیں لے لی. وہ یہ بھی کر سکتے تھے. اب میں اب سوچ رہا ہوں کہ ہری پور میں وہ ڈی پی او کے گھر ہے, ہری پور کی پولیس ہے, لوکل پولیس آئے, وہ گارڈ کھڑی ہو, آپ کے پشاور فون کریں, سب کو پتا چل جائے علی امین سیف, علی امین ہری پور میں ہے, علی امین ڈی پی او کے گھر پہ ہیں, وہاں سے آپ کا کانوائے نکلے یا ہیلی نکلے, ان کو لے کر واپس جائے, سیکیورٹی پہنچے, جو بھی پروٹوکولز ہیں وہ فالو. آسان یہ تھا, یا آسان یہ تھا کسی کو بتانا نہیں, میں یہاں سے اوپر جاؤں گا اور میں رات کو 10 بجے جا کے پشاور پہنچوں. پرابیبلی کسی کو نہ بتانا زیادہ تھا, بیکاز اٹ واز مچ مور سیف اینڈ سیکیور. اگر آپ اس طرح ریڈ زون سے نکل کے جا رہے ہیں, سو اٹ واز مور اپروپریٹ, آئی تھنک مور پروڈنٹ کہ وہ اس طریقے سے چلے گئے تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے. اب کیا پتہ نہ, ڈر کس سے رہے ہیں؟
देखो डर हर चीज मैं से तो ये डर भी नहीं कह लगती सकता है। किन से रहे हैं। देखो हर चीज से डर लगती है जब आप ऐसे जा रहे हैं। आईनी तरमीम किसी सूरत आप उसकी हिमायत कर सकते हैं? देखिए आईनी तरमीम ऐसी चीज है, काशिफ साहब एक चीज ज़हन में रख ले, ये हमारा एक परसेप्शन है कि जी आप ना करें, आपके पास ये मैंडेट नहीं है, लेकिन पहला मुतालबा तो हमारा यही था एज वी स्पीक अप टुडे, एज वी स्पीक हमारे पास कोई मुसव्विदा गवर्नमेंट का कोई कहीं भी नहीं पड़ा हुआ कि उन्होंने क्या रखा हुआ है। वो तरमीम आपके लोटे आपकी पार्टी के लोटे बने बगैर नहीं हो सकती। नहीं वो नहीं हो सकते, इंशाल्लाह हमारे बंदे इनके हाथ नहीं आते। और मैं आपको एक और चीज, आपने सुना पेशावर में छुपाए? हुकूमत को गलतफहमी हो रही है। जिस वक्त ये वोटिंग के लिए बुलाएंगे, मैं आपको ये भी कहूँ इनके अपने लोगों ने उनको वोट नहीं देना। सुना आपके बंदे इन्होंने आपके केपी में छुपाए हुए अपने? हमारे बंदे अल्हम्दुलिल्लाह सेफ है, सिक्योर्ड है, लेकिन इनके अपने बंदे कुछ जिसमें केपी के एमएनए भी शामिल है, वो भी इनको वोट नहीं दे रहे। वो कहता है आपसे राब्ते में? देखे उनमें से आपको अंदाजा हो जाएगा, इनमें से केपी गवर्नमेंट के एमएनएस यही कह रहे हैं कि हम जमीर के मुताबिक करेंगे, हमने वोट नहीं देना। आपको केपी के ये मैं आपको हुकूमती एमएनएस नहीं, मैं हुकूमती एमएनएस जिसमें से दो पंजाब की केपी के भी और इधर पंजाब के भी, वो कह रहे हैं हमने जमीर के मुताबिक वोट देना होगा, हमने वोट नहीं देना इस कॉन्स्टिट्यूशन में, चाहे वो हम डिस्क्वालीफाई हो जाए। लेकिन आपके लोग कहीं नहीं जा रहे? हमारे लोग इंशाल्लाह हमारे साथ होंगे और पेशावर में सिक्योर रख रहे हैं। पेशावर में सिक्योर है? मां जहां भी है, लेकिन सिक्योर है अल्हम्दुलिल्लाह। वी आर ट्राइंग आवर बेस्ट। जी नाजरीन, जैसा कि आपने सुना कि काशिफ अब्बासी ने अपने प्रोग्राम के अंदर जब बैरिस्टर गौहर से ये सवाल किया कि क्या जो कहानी अली अमीन गंडापुर की तरफ से बताई गई है, क्या आप उस कहानी पे बिलीव करते हैं? और उनका ये कहना था कि वेरी पॉपुलर एक अकाउंट है जो इमरान रियाज खान का है, उनके अकाउंट पे एक पोल कराया गया जिसके अंदर 75,000 के करीब वोटिंग हुई और जिसके अंदर 88% लोगों का ये मानना था कि अली अमीन गंडापुर की तरफ से जो कहानी बयान की गई है वो कहानी पे हम बिलीव नहीं करते। तो उसके जवाब के अंदर जब बैरिस्टर गौहर ने ये बात करनी शुरू की कि जिस तरह ही मुझे एक ग्रुप के अंदर खबर आनी शुरू हुई कि अली अमीन गंडापुर और केपी हाउस को चारों तरफ से घेर लिया गया है, तो मैंने ना अपने कंप्यूटर बंद किए और ना कोई और काम किया, बल्कि फ़ौरन से पहले मैं उठा, अपनी गाड़ी में बैठा और केपी हाउस की तरफ रवाना हो गया। और उनका ये कहना था कि एक आदमी था जो पुलिस को, कमिश्नर शायद उनको कह रहे थे, जिसका नाम बैरिस्टर गौहर की तरफ से ये बताया गया कि मैंने उनका नाम भी लिखा था और वो एक वेरी जेंटलमैन आदमी थे। उन्होंने कहा कि मेरे साथ चलें, उधर जाके पूछ लेंगे, अगर इजाज़त मिली तो आप अंदर चले जाइएगा। उनका ये कहना था कि मैं उधर से निकला और उनके साथ बैठने के बाद मैं अंदर चला गया। तो जी नाजरीन, आप इस बात के ऊपर कितना बिलीव करते हैं, कमेंट के अंदर ज़रूर बताइएगा। अपना और अपने इस चैनल का ख्याल रखिएगा। आने वाली वीडियो तक के लिए इंतज़ार कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।